हाई कोर्ट में जजेस के तबादले, बेंच और बार में खलीज बढ़ गई। जजेस का खत, वकला की एहतजाज की कॉल, कुछ काम नहीं आया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दूसरी हाई कोर्ट से जजेस के तबादले हो गए। सदर आसिफ अली सरदारी की मंजूरी के बाद वजारत कानून और इंसाफ ने गजट नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नया जजेस ड्यूटी रोस्टर भी जारी। ट्रांसफर होने वाले 3 जजेस कल से केसेस की समाअत के लिए दस्तयाब होंगे। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तरमीम शुदा हफ्तावार रोस्टर जारी करने की मंजूरी भी दे दी। नए जजेस के आने से इस्लामाबाद हाई कोर्ट की सीनियरिटी लिस्ट में भी तब्दीली। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की जगह जस्टिस सरदार सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जज बन गए। इस्लामाबाद की वकला बरादरी इन ट्रांसफ़र की मजम्मत करती है और इन्हें रद्द करती है। हमारा ये मानना है कि ये ट्रांसफ़र बदनीति पे मबनी हैं। कल इस्लामाबाद में मुकम्मल हड़ताल की जाएगी। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में भी, हाई कोर्ट्स में भी और स्पेशल ट्रिब्यूनल्स में भी मुकम्मल हड़ताल का हम ऐलान करते हैं। वकला तंजीमों का कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट और मातहत अदालतों में हड़ताल का ऐलान। 3 जजेस की इस्लामाबाद हाई कोर्ट मुंतकिली का नोटिफिकेशन वापस लेने का मुतालबा। इस्लामाबाद की तीनों बार काउंसिल्स के मुश्तरका इजलास में करारदाद मंजूर। कहा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के खत के साथ हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस हाई कोर्ट से ही लगाया जाए। करारदाद में कहा गया है कि आज़ाद आवाज़ें दबाने के लिए मुतनाज़िर पीका एक्ट के खिलाफ मीडिया के साथ खड़े हैं। कल तमाम बार काउंसिल्स के ज़ेरे एहतमाम वकला कन्वेंशन होगा। हुकूमत अपोजिशन मुज़ाकरात पर 2 बड़ों की बैठक। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और स्पीकर सरदार अय्याज सादी के दरमियान अहम मुलाकात। मुज़ाकरात के लिए हुकूमत की जानिब से मुस्बत पेशरफ्त पर बातचीत। तहरीक इंसाफ की जानिब से मुज़ाकरात ख़त्म करने पर भी तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी ने कहा कि अय्याज सादिक ने हुकूमती अपोजिशन जमातों को इकट्ठा करने के लिए काबिल सत्ताइश किरदार अदा किया। दोनों रहनुमाओं ने तहरीक इंसाफ का 8 फरवरी को भरपूर एहतजाज का प्लान। पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर की ज़ेर सदारत इजलास में अहम फैसले कर लिए गए। पीटीआई खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर की वज़ीर दाखिला के बयान की मसम्मत। कहा, एहतजाज जमहूरी हक हर सूरत करेंगे, गैर जमहूरी हथकंडों से डरने वाले नहीं। स्वाबी का जलसा केपी की तारीख का सबसे बड़ा जलसा होगा। जुनैद अकबर की पीटीआई क़यादत और इदारों में राबतों की तस्दीक। कहा, हम इदारों के खिलाफ नहीं, उनसे अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं। 190 मिलियन पाउंड की चोरी पर पूरा टब्बर पकड़ा गया। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने तहरीक इंसाफ को निशाने पर ले लिया। कहा, पिंकी गोगी और कप्तान की नहुसत का साया छट चुका। महंगाई कम और मुल्क अब तरक्की कर रहा है। मौजूदा वज़ीर आज़म शफाफियत के रिकॉर्ड कायम कर रहे हैं। एक वज़ीर आज़म ऐसा भी था जो घड़ियां बेच कर खा गया। 190 मिलियन पाउंड पाकिस्तान की तारीख का बड़ा डाका है। खुदा के लिए अपने डाके को मजहब से अलग रखो। पीटीआई का अवामी मसाइल से कोई सरोकार नहीं था। वज़ीर आज़म ने रवां साल की पहली इंसदादे पोलियो मुहिम का इफ्तिताह कर दिया। शहबाज शरीफ ने कहा, करोड़ों बच्चों को कतरे पिलाकर कौम का मुस्तकबिल महफूज बनाएंगे। पिछले साल मुल्क में पोलियो के 77 केस सामने आए। नए साल के पहले माह की पोलियो का केस सामने आया। आलमी इदारों और शराकतदारों से मिलकर पोलियो का खात्मा करेंगे। हर कीमत पर पोलियो का खात्मा करना है। IPP से छुटकारे के सम्राट, बिजली सार्फिन को 52 अरब 12 करोड़ रुपए रिलीफ मिलने का इम्कान। डिस्कोस का बिजली 2 रुपए फी यूनिट सस्ती करने के लिए नापरा से रुजू। समाअत 12 फरवरी को होगी। कराची समेत मुल्क भर के लिए समाही एडजस्टमेंट कीमत में बिजली सस्ती होने का इम्कान। सिंध इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी को भी फॉल करने की तैयारी। सैपरा के चेयरमैन की तलाश के लिए कंसल्टेंट फर्म की खिदमत लेने का फैसला। सैपरा सिंध में बिजली के टैरिफ का तयन भी करेगी। गैर मुल्की आकाओं के लिए आला कार बनने वाले नासिर किसी सूरत काबिल कबूल नहीं। दोस्त नुमा दुश्मन को मुसल्लह अफवाज और कौम के आज़म से शिकस्त होगी। सिपा सालार का दुश्मनों को 2 टोक पैगाम। कहा, दोहरा मयार इख्तियार करके धोखाधही और मुनाफिकत का खेल खेल रहे हैं। मादरी वतन और उसके अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हम हर मुमकिन जवाबी कार्रवाई करेंगे। दुश्मनों को उनके अंजाम तक पहुँचाएंगे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की शहीद FCL कारों की नमाज जनाजा में शिरकत। CMH में अस्पताल में जख्मी जवानों की इयादत की। सिपा सालार को सिक्योरिटी सूरत हाल पर ब्रीफिंग भी दी गई।
ملک میں امن دشمنوں کی کارروائیاں تیز، جنوری میں فتنہ الخوارج کے حملہ 42% بڑھ گئے۔ رپورٹ کے مطابق جنوری میں دہشت گردوں نے 75 حملے کیے، 70 سیکیورٹی اہلکار اور 20 شہری شہید ہوئے۔ سیکیورٹی فورسز نے بھی منہ توڑ جواب دیا۔ جنوری میں 231 خارجی مارے گئے، خیبر پختونخوا میں 138 اور بلوچستان میں 70 خارجی ہلاک ہو چکے۔ کرم میں 4 ماہ سے آمد و رفت کے راستے بند، علاقہ مکین پریشان۔ کرم عمائدین اسلام آباد میں سر جوڑ کر بیٹھ گئے، غلط فہمیاں دور کرنے اور آئندہ کے لائحہ عمل پر بات چیت۔ اگلا جرگہ پیر کو پشاور میں منعقد ہوگا۔ مندوری میں شہریوں کا مطالبات کی منظوری تک دھرنا جاری رکھنے کا اعلان۔ فری عمرہ کے چکر میں اپنی جانوں کو مشکل میں نہ ڈالیں، لاہور سے جانے والے 5 زائرین کے لیے مشکلات۔ کارگو ملازمین نے بیگ میں منشیات ڈال دی، 9 ملازم گرفتار۔ سیکیورٹی حکام کے مطابق تمام افراد کو سعودی اداروں نے پکڑا۔ ENF کا سعودی حکومت سے رابطہ، تمام افراد بخیریت وطن واپس پہنچ گئے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی متاثرہ فیملی کے گھر آمد، کہا ENF کی ٹیم تمام افراد کو وطن واپس لائی ہے، مفت عمرہ کروانے والے دھوکے بازوں سے محتاط رہیں۔ خیبر پختونخوا حکومت کا اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کی تنظیم نو کا فیصلہ۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی زیر صدارت اجلاس، کہا اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ کی جگہ خود مختار اور مؤثر اینٹی کرپشن اتھارٹی قائم کی جائے گی۔ مجوزہ اینٹی کرپشن فورس ایکٹ کے مسودے کو جلد حتمی شکل دے کر منظوری کے لیے پیش کیا جائے۔ نئے تنظیمی ڈھانچے کے تحت صوبے میں 6 ریجنل اور 2 سب ریجنل دفاتر قائم کیے جائیں گے۔ صادق آباد میں اسسٹنٹ کمشنر کے حکم پر گاڑیوں کے ٹائروں کو پنکچر کرنے والا اہلکار معطل۔ میونسپل اہلکار نے انکروچمنٹ آپریشن کے دوران اسسٹنٹ کمشنر راشد اقبال کے حکم پر غلط پارکنگ پر گاڑیوں کے ٹائر پنکچر کیے تھے۔ ڈپٹی کمشنر خرم پرویز نے میونسپل کمیٹی اہلکار کو معطل کر کے انکوائری کمیٹی بنا دی۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر عرفان انور کا کہنا ہے، رانگ پارک کی گئی گاڑیوں کو پنکچر کرنا افسوسناک عمل ہے۔ غیر ذمہ دارانہ فعل پر متعلقہ افسران کی سرزنش اور جواب طلبی کی گئی، نقصان کی تلافی کی جائے گی۔ راولپنڈی میں 20 سالہ یتیم لڑکی کے قتل کیس میں لرزہ خیز انکشافات۔ ذرائع کے مطابق میڈیکل رپورٹ میں لڑکی کے حاملہ ہونے کی تصدیق۔ مقتولہ 8 ماہ کی حاملہ تھی۔ بہنوئی گلفراز اور ملزم امین زیارتی کرتے رہے۔ ملزم گلفراز کی والدہ گلزار بیگم کا مقتولہ کو زہر دینے کا بھی انکشاف۔ زہریلی گولیاں پانی میں ملا کر دی گئیں۔ پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ قتل، زیارتی، لاش چھپانے سمیت دیگر دفعات شامل۔ پولیس نے معاملہ سوشل میڈیا پر وائرل ہونے کے بعد خبر کو شائع کی۔ MD کیٹ ری ٹیسٹ میں گریس مارکنگ ثابت نہیں ہو پائی۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو میڈیکل یونیورسٹی کے MD کیٹ ری ٹیسٹ کی تحقیقات مکمل۔ ذرائع کے مطابق شکایت کنندہ MD کیٹ ری ٹیسٹ میں گریس مارکنگ ثابت نہیں کر پائے۔ شہید ذوالفقار علی بھٹو یونیورسٹی نے عدالتی حکم پر MD کیٹ ری ٹیسٹ کروایا تھا۔ انکوائری رپورٹ ہائی کورٹ میں جمع کروائی جائے گی۔ لاہور میں مرغے اور مرغی کی شادی کے چرچے۔ مرغ پالنے کے شوقین افراد نے شامو نسل کے مرغ مرغی کی شادی کرا دی۔ مناوا میں شامو مرغے اور مرغی کی جوڑی بنانے کی منفرد تقریب۔ مرغی کو پالر سے تیار کر کے لایا گیا۔ تقریب میں پرندے کے شوقین افراد کی شرکت۔ سردی کا یو ٹرن، بالائی علاقوں میں برف باری سے سردی کی شدت بڑھ گئی۔ مری اور مالم جبہ میں 2 انچ تک برف باری ریکارڈ۔ آزاد کشمیر میں پیر چناسی سمیت مختلف علاقوں میں برف باری۔ لہ میں پارہ -11 تک گر گیا۔ قلات -7، گھپس -6، بگروٹ -5 اور کوئٹہ میں -4 ڈگری تک ریکارڈ کیا گیا۔ سری نگر میں درجہ حرارت 2 ڈگری سینٹی گریڈ۔ پنجاب کے میدانی علاقوں میں دھند کا راج برقرار۔ اسلام آباد میں پارہ 3، لاہور 9، پشاور 6 اور کراچی میں 12 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔
امریکی صدر ٹرمپ نے عالمی تجارتی جنگ چھیڑ دی۔ چین، کینیڈا، میکسیکو پر اضافی ٹیرف منگل سے عائد ہوگا۔ ٹرمپ کے نہلے پر کینیڈا اور میکسیکو کا دہلا، امریکہ برآمدات پر 25% اضافی ٹیرف لگانے کا اعلان۔ منگل سے کینیڈا کے لیے $155 ارب تک کی امریکی امدادات پر اضافی ٹیرف امریکی درآمدات پر اضافی ٹیرف کا نفاذ ہو جائے گا۔ جسٹن ٹروڈو نے کہا، کینیڈا پر ٹیرف فری ٹریڈ معاہدے کی خلاف ورزی۔ کینیڈا اور میکسیکو امریکی ٹیرف کا مقابلہ کرنے کے لیے مل کر کام کر رہے ہیں۔ کینیڈین وزیر اعظم کی عوام سے مقامی اشیاء خریدنے اور چھٹیاں ملک میں گزارنے کی اپیل۔ وسیم اکرم کے ICC چیمپئنز ٹرافی اسکواڈ میں آل راؤنڈر فہیم اشرف کی شمولیت پر سوالات۔ سوئنگ کے سلطان کے سلیکشن پر اظہار تشویش۔ کہا، ابتدائی 20 میچز میں فہیم کی بالنگ کی اوسط 100 کی ہے اور بیٹنگ اوسط بھی محض 9 کی ہے۔ عامر جمال کو ٹیم میں شامل نہ کیے جانے پر حیران ہوں۔ ICC چیمپئنز ٹرافی کی ملتان میں ڈیرے کرکٹ اسٹیڈیم میں رونمائی، شہریوں کی بڑی تعداد امٹ آئی۔ ٹرافی کو بہاولپور، فیصل آباد، حیدرآباد، اسلام آباد، کراچی، لاہور، پشاور اور پھر کوئٹہ بھی لے جایا جائے گا۔ ورلڈ باکسنگ چیمپئن شپ مقابلوں میں پاکستانی نژاد برطانوی باکسر بھائیوں کی دھوم۔ ورلڈ سپر لائٹ ویٹ باکسنگ چیمپئن شپ پاکستانی نژاد برطانوی باکسر آدم عظیم نے جیت لی۔ چھوٹے بھائی حسن عظیم نے مڈل ویٹ کا ٹائٹل اپنے نام کیا۔ کراچی کی ویمن پاور رن ریس چترال کی نتاشا کے نام، گلگت کی ممتاز نعمت کا دوسرا نمبر، قندیل سلطان تیسرے نمبر پر رہیں۔ 5 کلومیٹر طویل ریس میں 500 خواتین نے حصہ لیا۔ آرگنائزرز کا کہنا ہے، خواتین کی دوڑ رکھنے کا مقصد دنیا میں پاکستان کا اچھا امیج اجاگر کرنا۔ اور لاہور میں کلین اینڈ گرین پاکستان کے نام سے سائیکل رائڈ، خواتین اور بچوں سمیت 250 سے زائد افراد کی شرکت۔ انتظامیہ کا کہنا ہے، گاڑیوں اور بائک سے نکلنے والا دھواں لاہور کی فضا کو آلودہ کر رہا ہے۔ سائیکلنگ رائڈ کا مقصد ماحول دوست معاشرہ فراہم کرنا ہے۔